अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके अरबी के असबाक़ की तरतीब चल रही होगी। आज का हमारा सबक अद्दर्सुस्सालिस वस्समानून। आज के सबक के अंदर जो पिछले सबक में दस्तरख़ान और घर में जो पूरे घर के अफराद दस्तरख़ान पर बैठकर कैसे बातचीत करते हैं और खाने के बाद में क्या दुआ की जाती है और खाना कैसे दस्तरख़ान पर लगाया जाता है, ये सारी चीज़ें पीछे गुज़र चुकी थीं। उस सबक की जो तदरीबात हैं और उसकी मशक़ें हैं, एक्सरसाइज है, आज के सबक में हम उनको शुरू करेंगे। तो आइए आज के सबक की तरफ। ये देखिए, सबसे पहले उन्होंने तदरीबात लिखा है। तदरीबात का मतलब होता है मशक़ें। अत्तदरीबुल अव्वल, सबसे पहली मशक़, ये अत्तदरीबुल अव्वल में ज़िक्र की है। सबसे पहले कहते हैं इक़रा। इक़रा का मतलब होता है पढ़िए, जैसे कुरान पाक में भी आया है कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, के पढ़िए उसके नाम से जिसने पैदा किया। आगे देखिए कि या फ़ातिमा, तो ए फ़ातिमा, जहिज़ी अल-माइदा, आप दस्तरख़ान लगाइए। यानी फ़ातिमा को कह रहे हैं, यहाँ कोई भी नाम लगाया जा सकता है। फ़ातिमा को कहा जा रहा है कि दस्तरख़ान तैयार कीजिए, दस्तरख़ान लगाइए। माज़ा उहज़िरु अल-आन या उम्मी, मैं क्या लेकर आऊँ अभी ए वालिदा। ए वालिदा, मैं अभी क्या लेकर आऊँ। एक और जुमला है, वो कहती या ज़ैनब। अब ये या फ़ातिमा पहले कहा था, अब ये ज़ैनब है। या ज़ैनब जहिज़ी अल-माइदा, दस्तरख़ान लगाइए। माज़ा उहज़िरु या अबी, मैं क्या लेकर आऊँ ए वालिद। तो एक मरतबा वालिद ने कहा है, एक मरतबा वालिदा ने कहा है। या खदीजा, ए खदीजा, अइद्दी अल-माइदा, दस्तरख़ान को तैयार कीजिए। ये सब लग सकता है। माज़ा अक्तुबुल आन या उम्मी, ए वालिदा, मैं अभी क्या लिखूं। माज़ा, क्या, अक्तुबु, मैं लिखूं, अल आन, अभी, या उम्मी, ए वालिदा या ए मेरी माँ। उसके बाद है या फ़ातिमा, ए फ़ातिमा, अइद्दी अल-माइदा, अब दस्तरख़ान लगाइए या दस्तरख़ान तैयार कीजिए। माज़ा उहज़िरुल आन या उम्मी, मैं अभी क्या लेकर आऊँ ए वालिदा। ये बार बार जुमलों का तकरार जो है, जुमलों को बार बार लेकर आना, बार बार एक चीज़ का तकरार करना, यही हमारी अरबी को या किसी भी ज़ुबान की जो बेहतरी होती है, ये उसी को बेहतर से बेहतर करता जाता है। या आयशा, क्योंकि जब हम बार बार एक लफ्ज़ को बोलते हैं या बार बार हम सुनते हैं तो उससे हमारे जहनों में वो रासिख हो जाता है, मजबूत हो जाता है। या आयशा, ए आयशा, या आयशा, ए आयशा, वई अत्ताम, खाना रखिए। माज़ा अक़रउल आन या अबी, मैं क्या पढ़ूँ ए वालिद। या फ़ातिमा, ए फ़ातिमा, वई अत्ताम, के खाना लगाइए या खाना रखिए। माज़ा नाकुलुल यौम या उम्मी, क्या खाएंगे। माज़ा, क्या, नाकुलु, हम खाएंगे, अल यौमा, आज, या उम्मी, ए वालिदा। तो ये हैं बहुत आसान जुमले, लेकिन इसको थोड़ा बदल बदल कर वो कर रहे हैं। या फ़ातिमा जहिज़ी अल-माइदा, दस्तरख़ान को तैयार कीजिए, दस्तरख़ान लगाइए। माज़ा अज़अउ अलल माइदती, मैं क्या चीज़ लगाऊं माइदा पर, मैं क्या चीज़ लगाऊं माइदा पर। या उम्मी, ए मेरी वालिदा। या ज़ैनब, ए ज़ैनब, अहज़िरी अल-माआ, पानी लेकर आइए। अहज़िरी अल-माआ, आप ये भी कह सकते हैं इति बिलमा, अगर मुअन्नस को कहना है। अगर मुज़क्कर को कहना, मर्द को कहना है तो इति बिलमा, इति बिलमा। और माज़ा तनावलता फिल गदा या अखी, माज़ा, क्या, तनावलता, आपने खाया है, फिल गदा, दोपहर के खाने में, या अखी, ए मेरे भाई। या अमीना, ए अमीना, अइद्दी अल कहवा, कहवा तैयार कीजिए। वो पूछती है माज़ा तनावलती, क्या खाया है आपने। तनावलती मुअन्नस के लिए आता है कि आपने क्या खाया है। फिल आशा, रात के खाने में। या उख्ती, ए मेरी बहन, ए मेरी बहन, रात के खाने में आपने क्या खाया है। ये आम तौर पर इस्तेमाल होने वाले जुमले हैं कि आप दस्तरख़ान लगाइए, पानी लेकर आ जाइए, फ़लाँ चीज़ आपने क्या खाया, दोपहर को आपने क्या खाया, रात को आपने क्या खाया। तो ये जुमले बहुत आम इस्तेमाल होने वाले हैं। कोशिश करके इनको लिख के 2-4 दफ़ा आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको इसका तर्जुमा आ जाएगा। कोई इतना मसला और मुश्किल नहीं है ये। उसके बाद देखिए कि अत्तदरीबुस्सानी, अत्तदरीबुस्सानी के अंदर वो सीन और शीन की
ادائیگی کے اندر جو ہے وہ فرق کروا رہے ہیں. دیکھیے ذرا اس کو. اقرا سب سے پہلے کہتے ہیں پڑھیے. یہاں پر سین ہے تو سین والے الفاظ نیچے لے کر آئے گا. یہاں پر شین ہے تو شین کی ادائیگی لے کر آئے گا. میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ یہ کتاب جو ہے آپ کی تجوید بھی ٹھیک کرتی ہے, آپ کو عربی بھی سکھاتی ہے, اور آپ کی جو تحریر ہے جس کو ہم لکھتے ہیں, کتابت ہے یا خط ہے, اس کو بھی ٹھیک کرتی ہے. تو یہ انہوں نے تجوید کے لحاظ سے کہ سین اور شین کی ادائیگی بالکل فرق اور واضح ہونی چاہیے. تو دیکھیے ساحرن, ساحرن, شاہرن, سرا, شرا, السماع, الشماع, السام, الشام. تو الفاظ کے اندر بہت واضح فرق ہونا چاہیے. درسا, درشا, ساء, شاء, سرور, شرور. تو یہ شین اور سین کا فرق تھا. میرا خیال ہے کہ ہمارے ہاں زیادہ تر جو قومیں اردو جاننے والی ہیں ان کا سین اور شین کا کوئی اتنا زیادہ فرق عمومی طور پر یا اس میں مسئلہ نہیں ہوتا ہے. التدریب الثالث, اس کے بعد ہے تدریب الثالث. کہتے ہیں عجیب, عجیب کا مطلب ہے جواب دیجئے, عجیب کا مطلب ہے جواب دے دیجئے. متى تتناول الاسرة طعام الافطار, متى, کب. یہ بڑے اہم سوالات ہیں, آپ کوشش کر کے ان کو لکھیں اور پھر ان کے آگے جوابات لکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. متى, کب. تتناول الاسرة, کھاتا ہے خاندان, یعنی خاندان والے کب کھاتے ہیں. طعام الافطاری, جو فطور والا کھانا ہے وہ کب کھاتے ہیں. تو لازمی بات ہے اس کا نتیجہ یہ آئے گا کہ تتناول الاسرة طعام الافطار فی الفطور فی الصباح الباکر, صبح سویرے جو ہے وہ ناشتے کے اندر وہ کھاتے ہیں. من این احضرت فاطمۃ, فاطمہ کہاں سے لے کر آئی تھی. دورق الماء, پانی کا جگ, المثلج, جس میں برف وغیرہ ڈلی ہوئی تھی, تو وہ کہاں سے لے کر آئی تھی ٹھنڈا پانی. ماذا احضرت فاطمۃ, فاطمہ کیا لے کر آئی تھی. این جلست الام, ماں کہاں بیٹھی تھی. یہاں اگر آپ سوال بھی سمجھ لیتے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا عربی کے ساتھ اچھا خاصا تعلق بن چکا ہے, مناسبت بن چکی ہے. کم طبقا لکل واحد فی الاسرتی, کم کا مطلب ہوتا ہے کتنی, طبقاً پلیٹیں, لکل واحد ہر ایک کے لیے, فی الاسرتی خاندان, یعنی خاندان میں ہر ایک کے لیے کتنی کتنی پلیٹیں تھیں. متی حان وقت الغداء, وقت الغداء یعنی دوپہر کے کھانے کا وقت کب ہوا. ماذا قالت فاطمۃ, فاطمہ نے کیا کہا. لابیہا, اپنے والد کو. ماذا تقول بعد تناول الطعام, آپ کیا کہتے ہیں کھانا کھانے کے بعد, یعنی کھانا کھانے کے بعد. ماذا تقول, آپ کیا کہتے ہیں. تو لازمی بات ہے کہ نحن نقرأ الدعاء, ہم دعا پڑھتے ہیں. الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. اس کے بعد ہے تدریب الرابع. التدریب الرابع کے اندر جو ہے وہ کہتے ہیں اکمل, اکمل کا مطلب ہے پورا کیجئے. الام, ماں جو ہے تطبخ یا تطبخ, وہ پکاتی ہے. الطعام, کیا چیز, کھانا. فی المطبخ, کہاں پر, مطبخ میں. البنت تضع الطعام, بیٹی رکھتی ہے کھانے کو. علی المائدۃ, کس پر, دسترخوان پر. تو یہ اس طرح سے آپ اس کو پورا کر. جلس الاب والابن وافراد الاسرۃ, جلس الاب والام وافراد الاسرۃ. فاطمۃ جلست حول المائدہ, اس کو خالی جگہ. جلست الاسرۃ علی المائدۃ فی الساعۃ الثامنۃ مساء, رات کو شام کے وقت میں وہ دسترخوان پر بیٹھے. شرب الاب الشایا, بلکہ القہوۃ, وشرب الابن الشایا, باپ نے قہوہ پیا اور بیٹے نے چائے پی, یا کچھ بھی آپ اس کے ساتھ لگا سکتے ہیں, وہ ظاہر سی بات ہے کہ اس کو بدلا جا سکتا ہے. آگے یہ دیکھیے ھذا طعام, تو آگے بہت آسان لفظ ہے جو میں نے ابھی ذکر کیا. طعام لذیذ, لذیذ کا مطلب ہوتا ہے مزیدار یا اچھا کھانا. تو اور کچھ نہیں بول سکتے نا جب آپ کے سامنے کھانا آئے اور آپ چاہے جائے کہ انگلش میں کہیں ڈیلیشیس,
کہ بہت مزیدار ہے، مزیدار اچھا ہے، تو اس کی بجائے آپ کہہ سکتے ہیں ھذا طعام لذیذ، ھذا طعام یہ والا طعام کھانا لذیذ مزیدار ہے۔ جلس سعید، سعید بیٹھا جنب بکر، بکر کے پہلو میں، البنت تحضر، بنت جو ہے بیٹی جو ہے وہ لے کر آتی ہے، طبق الحلوہ من الثلاجتی، کہاں سے؟ فریج سے۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ اس دعا کو آپ مکمل کریں، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، روایت میں شاید مسلمین آتا ہے، من المسلمین کا میرے علم میں نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے تدریب الخامس۔ التدریب الخامس کے اندر جو ہے وہ انہوں نے بڑی ایک اچھی مشق دی ہوئی ہے، کون جملن، اس سے جملے بنانے ہیں، یہ جملے انہوں نے کاٹ کر کے اس طرح سے کیے ہوئے ہیں۔ یہ جملے تھوڑا مشکل کام ہے، لیکن اتنا مشکل نہیں ہے کہ بہت زیادہ مشکل ہو، لیکن تھوڑا سا توجہ طلب ہے، اس کو انشاءاللہ تعالی اگلے سبق میں ذکر کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔